اگر ہوں آج رک گیو تو ہوں جواب کی دیس اے آج میرا سمجھ پر اور اگر آج ہوں ٹھہر گیو تو ہوں کی جواب دیس بھانڈا سر اسی سال لوں گا لنگے خان جی نا دکھانا ہوں پانی لو وعدو کرے آئے ہوں کی جواب دیس جگاری رہا ہوں مارا پتا تو لے بزرگ نا جکا کہو منا مارا پیراتے ہوئے کی صاحب تھا میں نہ جیتا کرے نہ پھر پوسٹر میں تھا نام لکھی وہ کی جواب دے وہ کی جواب دے اس پنیے گا رہا ہوں تمام لوگاں نہ جگہ نہ ہوں لائٹ بانی رو وعدو کرے وہ ہم نکلے تو اور ہوں نہ کہے تو کہ میں ہر استطیع ربینہ تھا رہا بچ میں نے ویوستہ کرائے وہ موٹے جی نے وہ لوگاں نہ وہ کی جواب دے اس جگہ کہیو تو کہ گار امینا مارے ایک چھوٹی سی پگڈنڈی ویجیڈی بھی روڑ لیا پر ہوئے بھارت مارا امینا تھے روڑ لیا ہوں مارا جواب کی دیکھتے ہوں آپ سمار مارے وہ کی جواب دے اس برسنگ آرہا اور آرن چودرہ رازتہ بھی مارا بھائی ہے حاضر تاریخ مینا جگہ جگہ سکیا موٹا پلان لگیا تھا جگہ میں اگوادوں کے آئے تو کہ تھانا کے دبار جاؤں نہیں ضرورت کو نہیں تھانا عید ہوں روزگار دے ہوں مارا جواب کی دیکھوں آپ سمار مارے اگر ہوں آج رکھ گیو گرل تھوملی آکلی اور تمام وہ سارا گاؤں جگہ تک پگن رہ واسطے جگہ تک 10 منٹ رہ تو سفر رہ مینا گھنٹہ گھنٹہ تک رو ٹائم لگے وہ کی جواب دے اس موانا جگہ رہ گاؤں واری جمینا ماں تک کمپنیاں قبضوں کر لیو آج بھی اگر رات رہ ٹائم کرے کوئی وہاں نکلا ہے تو وہاں کارا کارا بادل دیکھی جائے گھر رہ مینا تک دور بری چوڑی میں وہ جواب تھی وہ جواب وہ متعری بات کرنا ہی ہو وہ لکھے تو ضرور ہے بے بڑی لکھے تو یہ واسطہ ہے کہ جم سواد ہے تمام وہ چیزیں آپ سوار سامنے رہ پاؤں پر ہمارے دل رہی دل رہی اچھا ہے کہ وہ سوار واسطہ ہوں کام کرا رات دن ایک کرا محنت کرا سبا میں ایک جاجہ میرا بات ہے بے سارے وہ نے کہہ سکا کہ آپ سوار ہے ہتر واسطہ ہے آپ سوار ہے آپ سوار ہے بہتر بھوی سے واسطہ ہے اجل بھوی سے واسطہ ہے آپ سوار ہے انتی اور پرکتی نے واسطہ ہے ہم بھائی آگے ہیں ایک کین رواسطہ ہوں وہ سوار ہے جس میں آگے ہیں